أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم فرینڈ. جی تو فرینڈ میرے کرتا ہوں آپ اچھے ہوں گے. تو فرینڈ آئیے آج کی نیو فرینڈ ہے ماہ رمضان اے رب کے احسان تیرا آنا مبارک ہو. سبحان اللہ. اپنے اینڈ اگر اچھی لگے تو لائک کر دیں.